طبی کے صدیوں پرانے سرکاری ریکارڈ روم کی حالت ابتر ہوتی جا رہی ہے۔ عمارت خستہ حال ہونے کے بعد ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے۔ ریکارڈ روم کے چھت بھی ٹوٹ چکی ہے اور بارش کے پانی سے ریکارڈ ضائع ہو رہا ہے۔ سبی کا صدیوں پرانا سرکاری ریکارڈ روم عمارت خستہ حالی کی وجہ سے ٹوٹ پھوٹ کا شکار، بارش کے پانی اور دیمک سے تاریخی ریکارڈ ضائع ہونے لگا۔ ریکارڈ میں سروے سیٹلمنٹ، جرگا ممبران، ہسٹری آف سروسز بلوچستان 1901 کی مردم شماری جیسی نایاب کتابیں موجود ہیں۔ عوام کا کہنا ہے ریکارڈ کو محفوظ مقام پر منتقل کر کے اسے ضائع ہونے سے بچایا جائے۔ ریکارڈ روم ہمارے عقب میں جو واقع ہے، آپ دیکھ رہے ہیں 120 سال کا عرصہ گزر چکا ہے اس ریکارڈ روم کو، لیکن افسوس کی بات ہے کہ آج تک اس ریکارڈ روم کو کسی بھی قسم کا ریپیئر کرنے کا زحمت گوارا نہ ہوا حکومت کو۔ ریکارڈ روم انچارج کا کہنا ہے کہ یہ 150 سالہ پرانا ریکارڈ ہے، اس میں نہ صرف بلوچستان بلکہ پاکستان کا ریکارڈ موجود ہے۔ حکومت کو چاہیے ریکارڈ کی حفاظت کے لیے مؤثر اقدامات کرے۔ تحصیل کھوئی رٹہ آزاد کشمیر کے مرزا اسکر نے مقدس قرآنی اوراق اور شہید